अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शत रहमान। आप देख रहे हैं CNN पाक न्यूज़। बाखबर दुनिया में आप सबको खुश आमदीद। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की शानदार और तारीखी कामयाबी पर पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान को सलाम पेश करती है। हम अपनी एयर फोर्सेस के जवानों को खुसूसन कामरान मसीह को खराज अकीदत पेश करते हैं और उनकी जुर्रत और बहादुरी को सलाम पेश करते हैं। पूरी कौम तारीखी कामयाबी का जश्न मना रही है। नाजरीन, हमेशा की तरह इंडिया को मुंह की खानी पड़ी। इंडिया ने रात की तारीख पर पाकिस्तान पर हमला किया और ये एक बुज़दिलाना वार था। हमारी मसाजिद और हमारे मदरसों को मस्मार किया गया। हमारे बेगुनाह और मासूम शहरियों खुसूसन बच्चों को भी उन्होंने नहीं छोड़ा, बच्चों को शहीद किया गया। हमारे चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने सुबह की रोशनी में भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। हमारे जवानों ने उनकी एयर बेसिस को तबाह किया और सही सलामत वापस लौटे। भारत अपनी जदीद टेक्नोलॉजी राफेल की तबाही बर्दाश्त न कर सका और जंग शुरू होने से पहले ही ख़त्म होने का ऐलान कर दिया और अपनी हार मान ली। कल से पाकिस्तानी इस फतह का जश्न पूरे जोश खरोश से मना रहे हैं और रैलियां निकाली जा रही हैं और फिजा में पाकिस्तान जिंदाबाद और अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे गूंज रहे हैं। नाज़रीन, CNN पाक न्यूज़ और उनकी टीम इसी फतह के जश्न को बड़े जोश खरोश से मना रही है, अपनी पाक फौज को अखराज अकीदत पेश कर रही है। इसी सिलसिले में हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं नजमा, जो CNN पाक न्यूज़ की डायरेक्टर प्रोग्राम हैं। नजमा सियासत और हालात हाजरा पर गहरी नज़र रखती हैं और हम उनसे पूछेंगे कि इस पूरी सूरत हाल को वो किस नज़र से देखती हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम नजमा। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। जी, जैसे कि आप जानते हैं कि आजकल हमारे मुल्क की सूरत हाल पर किस नज़रिए से आप देखती हैं? जी श्रेत, आपने जैसे इंट्रो में बताया कि कल से पाकिस्तान पूरा जो है वो जश्न मना रहा है अफवाज पाकिस्तान की शानदार कामयाबी पर और पाकिस्तान की तारीखी फतेह पर, और यकीनन जश्न मनाना भी चाहिए क्योंकि ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा इम्तहान था। जब ये सूरत हाल पैदा हुई पिछले एक हफ्ते से, पाकिस्तान के लोग जो थे, वैसे तो पाकिस्तान के लोगों ने इसको सीरियस लिया ही नहीं है। सबसे पहले तो मैं अपनी अफवाज को सलाम पेश करती हूँ, खराज अकीदत पेश करती हूँ, ख़ासतौर पर कामरान मसीह जो कि हमारे मुल्क के एक ऐसे जवान और एक ऐसे हीरो हैं कि जिन्होंने कमाल कर दिया और कमाल करके उन्होंने दुश्मन को जो जिस तरह उन्होंने वो खाक छानी उन्होंने दुश्मन ने, और वो फतह लेकर गाजी होकर वापस आए। तो ये बड़ी एक खुशी की बात है। मैं देख रही हूँ कि पाकिस्तान में खुदा न खास्ता जब भी कोई मुश्किल वक्त आता है तो हमारी यहाँ की तमाम माइनॉरिटीज़, चाहे वो क्रिश्चियन हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे सिख हो, किसी भी मजहब से उनका ताल्लुक हो, किसी भी ज़ात बरादरी से हो, पाकिस्तान के लिए एक मुठ होकर खड़े हो जाते हैं और सब जो है मुतहद हो जाते हैं। तो कामरान ने जिस तरह परफॉर्म किया, जिस तरह दुश्मन के जो है एयर बेसिस तबाह किए और फिर वापस भी आए, तो ये कमाल बात है। हम उनको खराज अकीदत पेश करते हैं, खराज तहसीन पेश करते हैं। दूसरी बात ये कि जब ये मसला चल रहा था पिछले एक हफ्ते से हम ये सूरत हाल देख रहे थे और पाकिस्तान के लोगों ने इसको सीरियस नहीं लिया। आपने देखा होगा सोशल मीडिया पर तरह तरह के मीम्स चल रहे थे और इंडिया खुद परेशान हो गया। और सॉरी, मैं आपकी बात कर रही हूँ, मैंने अक्सर टिकटॉक पे भी देखा कैसे मजे के हम देख रही हैं। मैं तो कम से कम मैं तो बहुत इंजॉय कर रही थी कि किसी ने भी और बड़े जोश और खरोश से वो कह रहे हैं कि हम जाएंगे बॉर्डर पर और हम अपने ख्वाजा पाकिस्तान के साथ खड़े होंगे। सबने ही बहुत इंजॉय किया। कोई क्लैशनकोफ से जो है वो निशाना ले रहा बिल्कुल ऐसी था और ड्रोन जो थे फेंके जा रहे थे, उनका वो निशाना कर रहा था। कोई कुछ कह रहा था तो कोई कुछ कह रहा था। यानी पाकिस्तान के लोगों की आप जुर्रत और बहादुरी देखिए, बिल्कुल कि उन्हें इस चीज़ का बिल्कुल खौफ नहीं था। हालांकि अगर हकीकत में देखा जाए तो ये जो अब की जंगें हैं ना, ये जंगें कोई डांगे सोटों वाली या वो वाली लाठियों वाली जंगें नहीं है। ये जंगें जो हैं वो खंजर तलवारों वाली जंगें नहीं है। ये तो सेकंड्स की जंग है, एटम की जंग है। पाकिस्तान एटमी मुल्क है, भारत एटमी मुल्क है, ईरान एटमी मुल्क है। हमारे हमसाए में, हमारे जितने हमसाए उनमें तीनों ममालिक जो हैं वो एटम के जो हैं वो उसमें उनके पास सबके पास एटम है। तो ये सेकंड्स की जंग है। अगर खुदा न खास्ता कहीं भी एक्सप्लोर होता है तो वो बहुत सारे इलाके को तबाह कर देता है। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तानियों को ये पता था कि हमारा दुश्मन इंतहाई बुज़दिल है। ये सिर्फ जो है गरजना जानता है, बरसना नहीं जानता, इसलिए इसको सीरियस नहीं लिया। अच्छा, मैंने
اسی کو بات کو میں آگے بڑھاتے ہوئے ایک بات شیئر آپ سے کرنا چاہتی ہوں کہ میں نے سوشل میڈیا پر دیکھا کہ ایک جو بچہ تھا چھوٹا، شاید آپ نے بھی دیکھا ہو، وہ پاکستان کے حق میں اپنی پوری میڈیا پہ وہ پریس کانفرنس جسے کہتے ہیں وہ کر رہا تھا، اور بہت زیادہ بالکل بغیر کسی ڈر کے، بغیر کسی خوف کے وہ پاکستان کی حمایت میں بولا. اس نے جنگ کو آگے بڑھنے کے لیے کہا کہ نہیں، جنگ نہیں ہونی چاہیے. بالکل. اصل میں پتہ ہے کہ ہم ہمیشہ امن کا پیغام دیتے ہیں. پاکستان کے ہمیشہ کبھی بھی کوئی بھی وزیر اعظم ہو، ہمارے یہاں کے کوئی بھی جرنیل ہوں، ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف کوئی بھی ہو، ہمیشہ انہوں نے امن کا میسج دیا، امن کا پیغام دیا، کیونکہ دنیا امن پہ چلتی ہے. ہم جنگ کبھی بھی نہیں چاہتے. ہم تو کشمیر کو بھی آزاد اگر کروانا ہوتا، اگر جنگ سے ہی آزاد کروانا ہوتا تو اب تک کشمیر آزاد ہو چکا ہوتا. اور یہ کیسے کشمیر کو جو ہے اپنے قبضے میں، اگر آپ دیکھیں سن 1971 کی جنگ اور سن 1965 کی جنگ کو اگر ہم اپنے نظر کے سامنے رکھیں تو اس میں لوگوں کا اتنا جوش اور جذبہ تھا کہ وہ ان کے لیے ہم اپنے افواج پاکستان کے لیے کھانے بنا کے لے کے جا رہے ہیں. لوگوں میں آپ یہ دیکھیں کہ مرد تو خیر جنگ، لیکن آپ اپنے خواتین بھی شامل تھے اور بچے بھی شامل تھے. ہمارے بزرگ بتاتے ہیں کہ ہماری اس وقت کی جو بچیاں تھیں، اسٹوڈنٹس جو تھیں، کالج یونیورسٹیز کی بچیاں جو تھیں، وہ سرحدوں کی طرف بھاگ پڑی کہ ہم جنگ لڑیں گے. تب بھی دیکھیں انڈیا کیسے دم دبا کے بھاگا. ایسے ہی ہے. اور جنگ کبھی بھی مسئلہ نہیں ہوتا، کسی بھی اس کا معاملے کا، کسی بھی مسئلے کا حل جنگ نہیں ہوتا. لیکن انڈیا کو بڑا شوق ہے، وہ آئے دن اس نے کوئی نہ کوئی جو ہے نا ایک چٹکنی جسے شرلی نہیں چھوڑتے، چھوڑنی ہوتی. اصل میں مقصد اس میں جو ہوتا ہے وہ مودی کا الیکشن ہوتا ہے. بالکل. اتنے سالوں سے وہ وہاں کا الیکشن جو ہے وہ زبردستی جیتتا آ رہا ہے. وہاں کی جتنی مائنورٹیز ہیں، وہاں کی مسلم جو آبادی ہے، اس پر وہ ظلم و ستم کرتا ہے، سکھوں پر ظلم و ستم کرتا ہے، اتنا کچھ کرتا ہے. اور ہمیشہ اس کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ ہندوؤں کو جو ہے وہ بڑھاوا دے اور ہمیشہ وہاں پہ ہندو کی حکومت رہے اور ہندو ہی سارا ہندوازم ہی رہے. اور اب یہ دیکھ لیں کہ بابری مسجد سے لے کر انڈیا میں کیا حالات تھے، مسلمانوں کو کتنے مسلمانوں کو شہید کیا گیا. بالکل ایسا ہی ہے. اور پوری دنیا کو پتہ ہے کہ بھارت کے دہشت گرد کون ہے. دوسری بات یہ، آپ یہ دیکھیں ہمارے لوگوں کی سینسٹیوٹی اور ایک جو دل میں ایک رحم ہے نا انسانیت کے لیے، وہ یہ دیکھیں کہ میں یہاں پہ سوشل میڈیا پہ دیکھ رہی تھی خبریں کہ لوگ کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاکستان میں تو جو ہمارے لوگ شہید ہوئے ہمیں انڈیا میں جو لوگ بے گناہ مارے گئے ہمیں ان کا بھی دکھ ہے. بالکل. کہ ان کا کیا قصور ہے. آپ اپنی انا کو تسکین پہنچانے کے لیے، اپنے شوق کو تسکین پہنچانے کے لیے آپ معصوم لوگوں کا جو ہے قتل کروا. کشمیر میں بھی ایسے حالات ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. کتنے مسلمانوں کو شہید کیا جا رہا ہے. بالکل. یہ انتہائی ایک غلط حرکت ہے. یہ ہمیشہ ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ امن پیدا کرنا چاہیے، امن سے رہنا چاہیے. اور ہمسائے کے حقوق تو سب سے پہلے. بالکل. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ مودی کو یہ شوق کیوں ہے کہ وہ لڑے اور ہمیشہ جنگ لڑے. اور لیکن یہ اب پھر اس کو اس قدر اس کو جو ذلت اٹھانی پڑی، اس کو جو رافیل پہ بڑا اعتماد تھا، بالکل جدید ٹیکنالوجی ہے اور ہم تو جناب یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، وہ رافیل تو وہ ٹگے ٹوکری بک گیا. بالکل. اس کا تو وہ خاتمہ ہو گیا. تو جنہوں رافیل بنانے والے بھی اب جو ہے نا وہ بھی اس کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں کہ تم نے تو ہمارے رافیل کا نام بھی بدنام کر دیا. اچھا آپ یہ بھی دیکھیں کہ جب عام روٹین میں جنگ سے ہٹ کے جب یہ پاکستان اور انڈیا اپنی جنگی مشقیں کر رہے ہوتے ہیں تو جو انڈیا کی سرحد سے 2.5 کلومیٹر دور رہ کے وہ اپنی جنگی مشقیں کرتا ہے. یعنی کہ اس کو اتنا خوف ہوتا ہے ہماری پاک افواج سے کہ وہ اپنی سرحد پہ بیٹھ کے ان کی ٹانگیں کانپ رہی ہوتی ہیں. ایسا ہی ہوا ہے کہ جب پاکستان نے جوابی حملہ کیا، اس نے تو رات کی تاریکی میں کیا تھا لیکن ہم نے دن کی روشنی میں جواب دیا. بالکل. ہماری افواج دن کی روشنی میں گئی. علل صبح جب آذانیں گونج رہی تھیں اور ہر طرف اللہ اکبر کے نعرے لگ رہے تھے، بالکل، تو جناب حملہ ہوا. تو ان کے جو جتنی ان کی چوکیاں تھیں وہاں سے وہ سب انڈین فوجی جو تھے وہ سب وہاں سے بھاگ گئے تھے. اور پاکستانی جو تھے وہ سرحد جو کہ بیچ میں بارڈر تو ہے نہیں، بالکل، ایک صرف لگا ہوا ہے، باڑ سے لگی ہوئی ہے، تو وہ کراس کر کے انڈیا کی چوکیوں پہ پہنچ گئے. وہ بھی بڑی میمز بنی ہوئی، بالکل، وہ جناب پٹھان جا کے جو انجوائے کر رہے ہیں اور وہاں ان کی چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. تو وہ اب بھی بھاگ چکے ہوئے تھے، وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے پیچھے بھاگ گئے ہوئے تھے، پیچھے چلے گئے تھے. اچھا جب مودی نے کہا اپنے فوجیوں کو کہ جنگ پہ بھیجنے کے لیے کہا تو ان کا ایک وہ فوجی تھا وہ جناب اپنے دوست کے گلے لگ کے بہت، ایک ہاتھ میں انہوں نے بوتل پکڑی ہوئی تھی اور وہ اپنے دوست کے ساتھ گلے لگ کے بہت رو رہا تھا کہ میں نے نہیں جانا اور اس کو حوصلہ دے رہے تھے. ان کے فوجی کا یہ حالات ہیں. ایکچولی بات وہی ہے کہ دیکھیں فوجی ان میں حوصلہ نہیں ہے، جذبہ نہیں ہے. حوصلہ بھی نہیں ہے. ہم میں تو اصل میں ہم لوگوں میں یہ جذبہ ہے کہ ہم زندہ ہیں تو زندہ رہ گئے اور پھر ایمان سے سرشار ہیں. شہید
تو یہ ایک جذبہ جو ہے نا مسلمان کے لیے اور خاص طور پر پاکستانیوں کے لیے، کیونکہ اب کامران مسیح کو ہم دیکھتے ہیں تو بالکل یہ جذبہ تھا کہ میں اگر اس میں مارا گیا تو میں شہید ہو جاؤں گا. تو یہ اللہ تعالیٰ نے ایک ہمیں جذبہ دیا ہوا، ان میں یہ خوف ہے، ان کو وہ مرنے سے ڈرتے، اور ان کے فوجی جو ہیں وہ مجھے لگتا ہے صرف تنخواہیں لینے کے لیے بھرتی ہوتے ہیں، وہ لڑائیوں سے وہ بھاگتے ہیں، لیکن وہ صرف مودی ان کو ہر دفعہ آزمانے کی کوشش کرتے ہیں، اور کبھی ابھی لندن آ کے یہاں سے چائے پی کے چلا جاتا ہے تو کبھی ان کے اور بہت سارے فوجی آتے ہیں تو وہ اسی طرح ہار کے چلے جاتے ہیں. بالکل. اور اسی طرح جب پاکستان جب حملے کے لیے جا رہا تھا انڈیا میں تو ہمارے 3 ماشاءاللہ ہمارے فوجی بھائی، ہمارے بیٹے، وہ جب جنگ کے لیے جا رہے تھے تو انہوں نے 38 تھے گروپ میں، ان کا گروپ ہوتا ہے جب کے، تو جب ان سے کہا گیا کہ اس طرح حملہ کرنے تو آپ میں سے کون جانا چاہے گا، تو 3 فٹ جلدی سے اٹھ کے کھڑے ہو کہ ہم جائیں گے، اور انہوں نے اپنے ڈیتھ سرٹیفکیٹ وہ جو تھا فارم اس پہ سائن کیا. تو بڑے والہانہ انداز میں نا، جذبات سے، جذبہ ایمانی سے. میسیجز دیکھ رہی تھی، ایک فوجی نے اپنی ماں کو میسج کیا ہوا تھا کہ میں اپنی ماں سے، یہ کہتا ٹک ٹاک پہ وہ ویڈیو تھی کہ میں اپنی ماں سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ اگر میں شہید ہو کے لوٹوں تو وہ روئے نا. بالکل ایسے ہی ہے، اور فخر محسوس کرے. تو ایسا ہی ہے، ہمارے جوان جو ہیں وہ واقعی قابل فخر ہیں، قابل تحسین ہیں، قابل داد ہیں، اور ہم ان کی بہادری، ان کی جرت کو سلام پیش کرتے ہیں کہ وہ پاکستان کی سرحدوں پر ڈٹے کھڑے ہوئے ہیں، اور اب بھی سارے سرحدوں پہ کھڑے ہوئے ہیں، اور وہ اپنی فتح کو تو سیلیبریٹ کر ہی رہے ہیں. بالکل. لیکن انہیں پتہ ہے کہ یہ دشمن جو ہے یہ چالاک ہے، یہ منافق ہے، یہ کہتا کچھ ہے کرتا کچھ ہے. اب اس نے سیز فائر کر دیا ہے، صلح بھی کر لی ہے اور جنگ بندی کا اعلان بھی کر دیا، لیکن اس کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ یہ پھر کوئی حیثیت کرتا ہے. جیسے کہ اس نے پہلے حملہ کیا، رات کی تاریکی میں حملے کیے بہاولپور والا اور مرید کے والا، تو اس کے بعد دوسرے دن پھر اس نے پھر اس سے زیادہ حملے، ڈرون حملے کیے، لاہور میں کتنے کیے، اسلام آباد میں بہت کیے. ناقابل اعتبار دشمن ہے. دشمن بھی ایک معیار ہوتا ہے دشمن کا بھی، لیکن یہ ناقابل اعتبار دشمن ہے ہمارا. جی. یہ جو سیز فائر ہوا ہے اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ انڈیا نے اتنی جلدی ہار کیوں مان لی؟ ہاں بالکل، یہ بہت اچھا سوال ہے، اور یہ یقین کریں میڈیا پر بھی، مین اسٹریم میڈیا پر بھی یہ سوال ہو رہا ہے، اور تجزیہ کار ہمارے سینئر جو اینکرز ہیں، صحافی ہیں، وہ اس کا جواب دے رہے ہیں. اس کی دیکھیں سب سے بڑی وجہ تو یہی ہے کہ ہم جنگ افورڈ نہیں کر سکتے. جی. ہم بھی نہیں کر سکتے، انڈیا بھی نہیں کر سکتا. یہ انڈیا کی خام خیالی ہے کہ وہ جنگ جیت جائے گا یا بچ جائے گا، کیونکہ جیسے میں نے پہلے کہا شروع میں کہ جنگ جو ہے وہ ایٹم کی جنگ ہے، سیکنڈز کی جنگ ہے. تو جنگ میں تو بچنا ہی کچھ نہیں ہے. اگر ہم جاپان کی بات کریں کہ جاپان میں ہیروشیما جب تباہ ہوا تو اس کے پتہ نہیں کتنے 100 سال بعد جاپان جو تھا وہ اسٹیبل ہوا، گھاس نہیں وہاں ہوگی اور بچے اور نارمل پیدا. وہاں اس وقت جب وہ ایکسپلور ہوا تو اس کی 4000 تک فارنہائٹ تک اس کی جو ہیٹ تھی، تو اب تو یہ 4000 سے 4 لاکھ تک پہنچ چکی تھی. تو اب تو بچنا ہی کچھ نہیں ہے. اور پھر جس طرح پاکستان ہے، انڈیا ہے، ہمارے ہمسائے ممالک ہیں یا ترقی پذیر ممالک ہیں، یہ جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہم ان کو کہتے ہیں، یہ سب ترقی کی طرف گامزن ہیں، یہ سروائیو کر رہے ہیں. تو ان کو یہ تو کسی صورت بھی افورڈ نہیں کر سکتے. تو یہ جو جنگ ختم کروانی تھی نا، اصل میں انہوں نے سوچا تو یہ تھا کہ ہم ڈرون پھینکیں گے، کچھ حملے کریں گے اور ہم پاکستان کو دبا لیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا. اور اس کے پیچھے کسی بڑی طاقت کا ہاتھ بھی تھا، وہ بھی ان کو سپورٹ کر رہے تھے کہ کچھ تھوڑا بہت دھمکا شمکا کے کام ہم اپنا جو ہے نا اپنا روپ ڈال سکتے ہیں یا اپنے دبدبا دکھا دیں گے. لیکن وہ ایسا نہیں ہوا، جواب ان کو اس سے دگنا ملا. وہ اس چیز کو دیکھتے ہوئے انہوں نے جب دیکھا کہ یہ تو ہماری سوچوں سے بڑھ کے ہیں، ہم ان کو کچھ سمجھتے ہیں لیکن یہ تو لڑنے مرنے پہ اور ختم کرنے میں تیار ہے، تو یہ جنگ کو تو یہ سمجھتے ہی کچھ نہیں ہے. پہلے تو ہماری سوشل میڈیا سے ہی ڈر گئے، اور اس وقت بھی انہوں نے وہ ٹھنڈے ہو گئے تھے. پھر انہوں نے چالاکی دکھائی اور خاموش رہ کے حملہ کیا، بزدلانہ وار کیا اور منافقانہ وار کیا. پھر جب اس کا جواب ملا تو پھر انہوں نے کہا کہ جی اب نہیں، پھر انہوں نے ہاتھ کھڑے کر لیے کہ اب ہم جنگ نہیں کرنا چاہتے. اس لیے پھر بیچ میں امریکہ کا آ جانا اور معاہدہ کروانا، اور سعودیہ کے سفیر آ گئے تھے سوری، تو انہوں نے جو ایک کردار ادا کیا ثالثی کا، اس وجہ سے دونوں ممالک نے یہ سوچا، ہم تو پہلے بھی نہیں چاہتے تھے کہ ہم جنگ کی طرف نہیں جائیں گے، امن سے رہنا چاہیے، کیونکہ ہمسائے ممالک ہیں اور ہمسایوں کو تو ہم ایک دوسرے سے بہت سارے فوائد اٹھا سکتے ہیں لڑائی اور جنگ سے ہٹ کے. تو اس لیے یہ جنگ بندی کا اعلان. اچھا، اس میں ایک بیان امریکہ کا بھی آیا تھا کہ وہ بھی یہی چاہتا ہے کہ سیز فائر ہو جائے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری زیادہ کنٹریبیوشن ہے اس جنگ بندی میں اور اس سیز فائر میں. کہہ سکتے
उसकी वजह ये है कि वो कह रहे हैं कि सीज फायर हुआ ही अमेरिका की वजह से। जी बिल्कुल, मैंने पहले ही जैसे कहा है कि एक बड़ी ताकत जो होती है ना, हमेशा सुपर पावर है अमेरिका। तो अमेरिका सुपर पावर होने का पहले वो दिखाता है, कुछ शो करवाता है कि मैं सुपर पावर हूँ। जैसे घर में कोई बड़ा होता है ना, तो वो ऐसे दबके मारता रहता है छोटों को। अच्छा, यहाँ पे मैं ये भी कहूंगी कि अमेरिका वो है जो जिसे कहते हैं ना कि हम पापा कुटनी का किरदार पहले लड़वा भी देना और फिर सुलह के लिए आगे भी बढ़ जाना। यही है ना कि जब अपनी अहमियत कम महसूस होने लगे तो अपनी अहमियत बनाने के लिए पहले कुछ करो फिर उसको वॉश करो। तो वो थोड़ा सा किरदार इस तरह, क्योंकि अब इसराइल का और फलस्तीन का देख लें तो वो इसराइल के पे कितनी हिमायत कर रहे हैं। अगर उस वहाँ चाहता तो वहाँ पे एक तरफ बयान है उसका कि नई जंगबंदी होनी चाहिए और ये सिलसिला खत्म होना चाहिए, दूसरी तरफ असला भी फराहम किया जा रहा है। बिल्कुल, उसकी वजह ये है कि देखिए मुस्लिम कंट्रीज को हमेशा से दबाने की कोशिश की जाती है। हालांकि पूरी दुनिया ये जानती है कि ताकत का मंबा जो है वो मुस्लिम कंट्री अरब ममालिक है। बिल्कुल, तेल वहाँ से निकलता है और अरब ममालिक जो है वो पूरी दुनिया को तेल सप्लाई करते हैं और अमेरिका खुद वहीं से तेल लेता है। लेकिन चूंकि सुपर पावर है और वो क्या कह लें कि वो उसकी चलती है तो वो अपनी चलाता है और वो उसी अपनी चलाने के चक्कर में ना वो बहुत सारे मुल्कों को पहले आंखें दिखाता है और फिर उनको धमकी भी देता है। तो ये तरीकाकार है, ये शुरू से रहा है और ये रहना है। वो तब तक रहना है जब तक मुस्लिम ममालिक खुद एक ताकत नहीं बन जाते, जब तक मुस्लिम ममालिक खुद इकट्ठे नहीं हो जाते, यूनाइट नहीं हो जाते, तब तक ये चीज रहेगी। इसको हम खत्म नहीं कर सकते, ये हमारी मजबूरी है। सही। अच्छा, मैंने कल एक बयान सुना भी कि इंडिया के जो सहाफ़ी हैं रामवीर गोस्वामी, उनका बयान था, शायद आपकी नज़र से भी गुजरा हो, कि जनाब मोदी सरकार ने हमारे पे बहुत जुल्म किया और मुझे, क्योंकि उनका पिछले दिनों उन्होंने बयान दिया था बड़ा जारहाना अंदाज में ना पाकिस्तान के ख़िलाफ़, तो उसने फिर एक्सक्यूज़ किया कि हम ऐसे नहीं होना चाहिए था। अब किया जबकि उसको पता था कि हम लोग बुरी तरीके से हार चुके हैं, हमारी पूरी दुनिया में बहुत ही सुबकी हो गई है, बहुत बदनामी हो गई है। अच्छा, इसमें जो गोस्वामी की आप बात करते हैं ना, तो ये इंतहाई, मैं इसको कहती हूँ, मुझे ये कभी भी बंदा पसंद नहीं रहा, क्योंकि उसकी पूरी जो होती है ना टॉक शो, वो बिल्कुल झूठ पर होती है। वो ऐसे ही बड़क बड़क के बोल रहा होता है, ऐसे ही एड़ियाँ उठा उठा के वो चीख रहा होता है, सच उसको बोलना नहीं आता और ना ही उसे सच सुनना आता है। मुझे गोस्वामी की कभी भी कोई बात ना मुझे अपील करती है और ना ही मैं उसे पसंद करती हूँ। अभी भी उसने जो है इंतहाई नेगेटिव किरदार अदा किया। उसने जितने टॉक शोज थे उसमें उसने पाकिस्तान के खिलाफ बहुत ही गलीज गुफ्तगू भी की और बहुत जारहाना बयान दिए। तो अब जो इसका ये बयान आ रहा है ना, तो ये सिर्फ और सिर्फ एक हमदर्दी वसूल करने के लिए या अपना दिखावा, थोड़ा सा माइनस करने के लिए दिखावा है, वरना कुछ नहीं, और इसके अलावा कुछ नहीं। अच्छा, सही। अच्छा, ये जो इंडिया मीडिया है, जिनको गुडी मीडिया भी कहते हैं, दुनिया ने इस पर कितना यकीन किया है? हाँ जी बिल्कुल, इंडियन मीडिया जो जब से मोदी आया ना, तो उसको मोदी मीडिया कहते हैं या गोदी मीडिया कहते हैं, यानी ये सिर्फ मोदी की तारीफें करते हैं और मोदी के कहने पे सारा चलते हैं। वैसे तो नॉर्मली ऐसा ही होता है, बदकिस्मती से हमारे पाकिस्तान में मेन स्ट्रीम मीडिया आजकल जैसे चल रहा है, तो उसको भी हम यही कह सकते हैं कि वो भी एक तरह का ऐसा ही हो चुका हुआ है कि एक ही तरफ का बयानिया है तो दूसरा बयानिया नहीं है। तो ये तो वाकई इंडियन मीडिया जो है ना, वहाँ के आप जितने टॉक शोज उठा के देख लें, जितने प्रोग्राम्स देख लें, वो ऐसे सब कुछ उनके नजरिए के मुताबिक जो कुछ वो मीडिया पे दिखाते रहे। खुदा न खासा पाकिस्तान तो सरजमीन से खत्म ही हो चुका हुआ था, पाकिस्तान का तो नाम ही खत्म हो चुका हुआ। उनके जो ड्रोन हमले उन्होंने किए उसमें वो समझ रहे थे कि पाकिस्तान तो मिट चुका हुआ है। तो खुदा न खासा ऐसा नहीं है। अब देखिए, सोशल मीडिया वॉर है। सोशल मीडिया इस कदर, हर बंदे के पास मोबाइल है और जब हर बंदे के पास मोबाइल है तो हर बंदा सहाफ़ी है। एक मिनट की वीडियोस बन रही हैं, एक मिनट की वीडियोस जो है पूरी दुनिया में मिनट्स में वायरल हो जाती हैं, सेकंड्स में वायरल हो जाती हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के लोग जो हैं वो ना सिर्फ एक नज़र शनास हैं बल्कि बाखबर है। उन्हें पता है यहाँ का एक बंदा जो है मीडिया से अटैच है और वो सच जानना और सच फैलाना जानता है। तो इंडियन मीडिया की बात पर दुनिया में किसी ने भी यकीन नहीं किया, सरासर झूठ था। हम देखते हैं बीबीसी ने बहुत सारी चीज़ों को इनकी काउंटर किया, बहुत सारी खबरों को काउंटर किया। इसी तरह बाकी अगर हम दूसरे ममालिक की न्यूज़ देख लें, जितनी भी हमारी चलती रही हैं, उसमें तकरीबन इंडिया के बयानिए को किसी ने एक्सेप्ट ही नहीं किया। वो सिर्फ अपने मुल्क में, इवन उनकी अपनी अदाकार जो है वो सोनाक्षी सिन्हा, उसने एक बयान दिया कि इंडियन जो न्यूज़ चैनल्स हैं ये मुझे मजाक लगते हैं, ये मुझे कोई कॉमेडी चैनल्स लगते हैं, जिस तरह की ये खबरें देते हैं, जिस तरह के ये प्रोग्राम्स करते हैं। तो इसलिए जी बहुत बहुत शुक्रिया नजमा आपका, आपने जिस तरह हालात हाजरा का प्रोग्राम
پیش کیا لوگوں کے سامنے، ملکی حالات کو پیش کیا جس طرح سب کے سامنے. تو میرا خیال ہے کہ لوگوں کو بہت حد تک یہ بات معلوم ہو چکی ہوگی کہ انڈیا نے کس بیس پر سیز فائر کیا اور اسے کس طرح شکست سے دوچار ہونا پڑا. بہت بڑی قیمت چکانا پڑی. جی بہت شکریہ عشرت آپ کا بھی. ہم اسی پروگرام کے توسط سے CNN پاک نیوز کی پوری ٹیم کی طرف سے ہم افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، سلام پیش کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ اسی طرح ہمارے جوان ہماری سرحدوں کی حفاظت کرتے رہیں گے. دیکھنے والوں کو بہت شکریہ. CNN پاک نیوز کے ساتھ جڑے رہیے اور اسی طرح لیٹسٹ اپڈیٹ سے باخبر رہیے.